खूनज़ादा चट्टान साहब, बिलावल भुट्टो साहब ने उम्र के इतने वाज़े फ़र्क के बावजूद भी फ़राइज़ मनसबी याद दिलाए हैं शहबाज शरीफ साहब को। उन्होंने कहा है कि आपको बाहर निकलना होगा अपोजिशन लीडर के होते हुए। अपोजिशन लीडर हैं आप बाहर निकलें, एहतजाज फरमाएं। नहायत नीम दिली के साथ, जैसा कि मैंने फतवे में कहा कि शहबाज शरीफ साहब ने इत्तेफाक किया। उससे आगे जाकर के अगर हम बात करें सर, ये नीम दिली से किया जाने वाला एहतजाज अगर तो कभी किया भी गया तो कोई रंग लाएगा? इससे बिलावल भुट्टो साहब की इस नसीहत से कोई फैज़ पहुंचेगा? देखिए जी, आपके इस सवाल से पहले मैं एक चीज़ का तौसीक करना चाहता हूँ। जो आदिल साहब ने उसको इधर उधर लेके और घुमा दिया, मैं उसको दुरुस्त करना चाहता हूँ। सवाल ये नहीं था कि पाकिस्तान में पेट्रोल और गैस के ज़खायर कितने हैं कितने नहीं है। चलो मैं मान लेता हूँ कि पाकिस्तान का सरजमीन गैस और पेट्रोल से भरा हुआ पड़ा है, लेकिन ये नून लीग और पीपल्स पार्टी के नाअहली थे कि उन्होंने निकाला नहीं। सवाल ये था कि आपने 65% महंगा इंटरनेशनल मार्केट से खरीदा है। यानी जो लोग इंटरनेशनल मार्केट से जो चीज़ खरीदते हैं, इनसे आपने 65% महंगा खरीदा। और ये आपके नाअहली की वजह से हुआ कि आपने टाइम पे खरीदारी नहीं की। और फिर जब आपने वहाँ पे टेंडर दिया तो आपको सप्लायर नहीं मिल रहा था। और ये 1 साल का नहीं है कि ये अभी का वाक़या है, ये 2 साल से तसलसल से चल रहा है कि जो खरीदने का टाइम आ जाता है तो आप वो इस टाइम पे टेंडर नहीं देते हैं। जब मार्केट में महंगाई आ जाती है, आपको मिलती नहीं है, तो फिर आप उसको खरीदते हैं। और इसकी वजह से कभी 21 अरब, कभी 40 अरब, कभी 60 अरब, कभी 90 अरब नुकसान होता है। और अभी तक इन 2 सालों में पाकिस्तान के कौमी खजाने को 221 अरब आपने सिर्फ LNG में नुकसान पहुंचाया है कि आपके नाअहली की वजह से कि आप टाइम पे खरीदारी नहीं करते हैं। दूसरी बात, मेरे भाई ने जो कह दिया कि इमरान खान पे इल्ज़ाम नहीं लग सकते, तो इमरान खान पे तो भाई चैरिटी का भी इल्ज़ाम है। मुल्क का खजाना तो दूर की चीज़ है, वो मरीजों को जो लोग दवाइयों के लिए, इलाज के लिए पैसे देते हैं, ये तो अभी इख्तिदार में आ गया। इससे पहले तो ये इख्तिदार में नहीं था। फिर अली मबाजी के ये 162 अरब के असासे कहाँ से बनाए गए? ये वही चैरिटी का पैसा है जो लोग इमरान खान को देते थे। सर ये मेरा ख्याल है बात थोड़ा सा हम मौजू से हट गए हैं खूनज़ादा चट्टान साहब। सर मैं आता हूँ, अभी मौजू पे आता हूँ। ये मौजू है ना, इन्होंने कह दिया ना कि इमरान खान ने कोई करप्शन नहीं किया है। अभी मैं आपके सवाल पे आ जाता हूँ। भाई पहले जो PDM मुत्तहिद था और उन्होंने इस मुल्क में एहतजाजी तहरीक चलाया, तो आपने देखा था कि ज़िमनी इलेक्शनों में क्या हश्र हुआ PTI का। और अगर PDM मुत्तहिद होता तो इसके लिए तो एहतजाज की भी ज़रूरत नहीं है। ये तो पंजाब में बहुत आसानी से अदम एतमाद हो सकता है इनकी हुकूमत पे, बुज़दार पे जो वसीम अकरम प्लस है। और पंजाब हुकूमत की गिरती हुई 5 घंटे के अंदर अंदर इसका मरकजी हुकूमत गिर जाएगा, जिसको एक बार हमने डेमो भी दिया था। वहाँ से यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को वही कौमी असम्बली से हमने कामयाब किया था, जहाँ पे इन्होंने वज़ीर आज़म का वोट लिया है। तो अगर अपोजिशन अपना किरदार अदा करे और वो लीड करे, तो ये इस हुकूमत से जिन्होंने महंगाई के दोज़ख में इस मुल्क के अवाम को डाला है, जिन्होंने पाकिस्तान के दोस्तों को ख़त्म कर दिया। एक दौर था कि चाइना और अमेरिका के बदतरीन ताल्लुकात थे, लेकिन हमारे दोनों के साथ अच्छे ताल्लुकात थे। सऊदी और ईरान के बदतरीन ताल्लुकात थे, लेकिन इसके साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात थे। जिन्होंने पाकिस्तान को तनहा कर दिया, जो रोज़ बरोज़ लोगों को बेरोज़गार करते, 16,000 फैमिलीज को। सर अब जरा मेरा ख्याल है कि अदील साहब की वजाहत इन सारी बातों पे बनती है। थोड़ा सा अगर आप तवक्कुफ़ फरमाएं तो मैं आपकी तरफ आता हूँ। अदील साहब, सर मैं चाहूँगा कि वक्त बहुत कम है, आप ऑलरेडी लेट भी हो चुके थे, इस वजह से बहुत सारे मौज़ूआत मैंने खुद ही आपके साथ डिस्कस कर लिया। मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी बिल के बारे में हम बात करेंगे। ब्रेक पर मैं और आप गुफ्तगू कर भी रहे थे। इसमें कोई दो राय नहीं कि मीडिया में भी यकीनन कोई ना कोई मामलात की देखने की ज़रूरत है, शायद उसको लुक आफ्टर करने की ज़रूरत है। लेकिन मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी नामी ये बिल, अपोजिशन का ये कहना है और क्या खूब कहना है कि इस बिल का मकसद सहाफ़ियों के लिए एक अलहदा नैब का क़याम है।
دوسری جانب بلاول صاحب اور شہباز شریف صاحب کے گفتگو میں اتفاق کیا گیا ہے کہ اس کی مخالفت نہ صرف کی جائے گی بلکہ ڈٹ کے کی جائے گی اور جس حد تک بھی جانا پڑا ہم جائیں گے. کیا کہتے ہیں سر؟ دیکھیں پہلے تو میں معذرت چاہتا ہوں لیٹ ہونے پر. بارشوں کی وجہ سے تقریباً 2 راستے جو یہاں آنے والے ہیں وہ منقطع ہو گئے سیلابی ریلے کی وجہ سے. آپ نے میڈیا ڈیولپ کی بات کی. دیکھیں پاکستان میں ہر چیز اور کسی بھی ملک میں کسی بھی ڈیموکریٹک ملک میں ہر ادارے کو چلانے کے لیے کوئی ریگولیشنز ہوتی ہیں. وہ صرف میڈیا کے لیے نہیں ہے, وہ ہر ادارے کے لیے ہیں. دیگر جو جتنے بھی پاکستان میں ادارے کام کرتے ہیں تو اس پہ ایک ریگولیٹری اتھارٹی جو ہوتی ہے, جیسے آئل اینڈ گیس کے اوپر بھی ہے, انرجی کے اوپر بھی ہے, باقی دیگر اس کے اوپر ہوتی ہیں ریگولیٹری اتھارٹیز. ان کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ کسی کا گلا دبایا جائے یا کسی کے اوپر ظلم کیا جائے یا کسی کے اوپر ستم کیا جائے. ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو خامیاں ہیں, جو فلاز ہیں, ان فلاز کو ریگولیٹ کیا جائے اور اس اتھارٹی کے ذریعے یا اس قانون کے ذریعے, اس بل کے ذریعے جو ہے ان شعبوں سے متعلق جو لوگ ہیں ان کو تحفظ دیا جائے. اور مثال کے طور پر میڈیا کے اندر بہت سارے جو ہمارے صحافی حضرات ہیں جو گراؤنڈ پر کام کرتے ہیں, تو نہ ان کی بیچاروں کی ان کو تنخواہیں پوری ملتی ہیں, نہ ٹائم پہ ملتی ہیں, نہ ان کی کوئی میڈیکل انشورنس ہوتی ہے, نہ کوئی ان کی اور سہولت ہوتی ہے, نہ ان کی فیملیز کی کوئی سہولت ہوتی ہے, نہ ان کی رہائش کا کوئی وہ ہوتا ہے, کوئی فیسلٹیز. بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. پروگرام میں وقت کی کمی کو مد نظر رکھتے ہوئے میرا ایک موقف بھی تھوڑا سا ان کو بھی ریگولیٹ کرنا ہوتا ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن میں یہ ماننے سے بھی قطعی طور پہ قاصر ہوں کہ پاکستان میں جتنے لوگ تھے اس تھے ان میں سے کسی کو بھی اس سے ایک بات کا اندازہ نہیں تھا کہ ہر ادارے کو ریگولیٹ کرنے کے لیے ایک باڈی ہوتی ہے, تو میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کے لیے بھی وہ ایک باڈی بنا لیتے ہیں. آپ سے پہلے بھی حکومتیں آئیں کر کے گئیں, ان کو یہ خیال نہیں آیا, آپ اتنے بڑے چیمپئن تھے کہ آپ نے اس ادارے کو ریگولیٹ کرنے کی ٹانگی. تھوڑا سا توقف سر, میرا ذرا ویو پوائنٹ لے لیجئے پھر آپ جواب دیجئے گا, میں سنوں گا. جناب من, میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی بل کے ساتھ ساتھ آپ اس بات سے صرف نظر کریں گے, میں تو نہیں کرتا کہ میڈیا میں بھی گرفت کی ضرورت ہے, میڈیا میں بھی ان لوگوں کو پکڑنے کی ضرورت ہے جو 2 نمبریے ہیں, جو گاڑیاں ہیں. جناب من, لیکن اس ایک بات کو کیا کہیں گے کہ پچھلے ہفتے میں ہی ایک صاحب کو ایک ٹیلی ویژن چینل پر پی ٹی آئی کی چمچاگیری کے الزام میں کرنٹ افیئر اینکر بھرتی کر لیا گیا ہے. اس سے پہلے ایک اور محترمہ جن کا نام میں نے پھلجڑی رکھا ہے, وہ جا کر کے مختلف چینلز پہ پہلے تو ماہرانہ رائے دیتی رہیں, ہر غلط کو صحیح ثابت کرتی رہیں عمران خان اور پی ٹی آئی کے, اور اس کی مدت میں ان کو اسی ٹیلی ویژن چینل پر آج سے 6 مہینے پہلے کرنٹ افیئر اینکر بنا دیا گیا, ایک پرائم ٹائم سلاٹ دے دی گئی. حضور بہت سارے معاملات ہیں جن کی دیکھنے کی ضرورت ہے. چینلز بھی گود لیے جا رہے ہیں, کوئی 2 چینل 3 چینلز اس وقت ایسے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کی کسی غلط کاری کو رپورٹ ہی نہیں کرتے. ان میں نیوز اینکر سے لے کر کے پروگرام اینکرز تک کہ پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب کو رحمت اللہ علیہ ثابت کریں. سر, اتھارٹی بنانے سے پہلے میرا خیال ہے اگر یہ سب کچھ دیکھ لیتے. دیکھیں جس طرح یہ نیم, ویسے تو یہ نیم کالنگ اچھی بات نہیں ہوتی, کسی کی بھی نہیں کرنی چاہیے. میں اس پہ جو آپ کا ہے کہ آپ نے کہا کہ پتہ نہیں کس کو نواز رہے ہیں اور حکومت نواز رہی ہے, میں تو جس اینکر سے میڈیا کے لوگوں سے میں ملتا ہوں تو ان کی مجھ سے الٹا شکایت یہ ہوتی ہے کہ یار جو حکومت کے یا تحریک انصاف کی کوئی تھوڑی بہت اچھائیوں کو بیان کرتے ہیں تو ان کو آپ لوگ وہ نہیں کرتے, آنر نہیں کرتے, ان کو آپ فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے. آنر نہیں کرتے, یہ تو بہت عجیب سی بہرحال آپ نے بات کر دی. سر پروگرام میں وقت بالکل ہماری گفتگو کا وائنڈ اپ ہو چکا ہے. ناظرین ایک انتہائی اس کو میں نے کور کرنا ہے. سر انفارچونیٹلی عدیل صاحب پروگرام میں, سر پروگرام کا فارمیٹ آج کا ذرا مختلف تھا, میں نے اسی لیے آپ سے پہلے معذرت کر لی تھی, آپ پہلے لیٹ ہو گئے تھے, آپ کی کوئی غلطی نہیں تھی, پلیز مجھے وائنڈ اپ کرنے دیجئے. ناظرین یہاں ہم بات کریں گے یہ جو بل بات کر رہے ہیں میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی بل کی, جس کے خلاف ساری باتیں ہو رہی ہیں, اس کا ایجاد کنندہ کون ہے جس کے بارے میں ہم بات کر سکتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ دیکھتے ہیں کہ اس وقت جو منسٹر انفارمیشن ہے جناب فواد دی گریٹ چودھری صاحب, پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے بارے میں, پی ٹی آئی کے بارے میں, عمران خان کے بارے میں, عارف الوی کے بارے میں, وہ پہلے ماضی میں کیا کہا کرتے تھے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.